3 दिन हवाना से बाहर। हमने 3 दिन हवाना और 3 दिन हवाना से बाहर गुजारे। सैन फ्यूगिस हवाना से 3.5 घंटे की ड्राइव पर है। समंदर के किनारे इंतहाई खूबसूरत शहर है। ये किसी जमाने में गन्ने के व्यापारियों की जन्नत होता था। हम हवाना से निकले तो हाईवे के दोनों जानिब सारा रास्ता आम और केले के बाग थे। मीलों तक गन्ने के खेत भी बिखरे हुए थे। क्यूबा में साइकिल, ट्रैक्टर और बैलगाड़ी को हाईवे पर आने की इजाजत नहीं। ये सड़क के साथ साथ कच्चे रास्ते पर चलते हैं। हमें सफर के दौरान सड़क की साइड्स पर बैलगाड़ियां और ट्रैक्टर नजर आते रहे। अक़वाम मुत्तहिदा की पाबंदियों की वजह से क्यूबा में खाद बनती है और नाद दरामद होती है। लिहाजा फल हो, सब्जियां हो या अनाज हो, क्यूबा में हर चीज कुदरती होती है और उसका जायका ही मुख्तलिफ होता है। केले भी 2 किस्म के हैं। पकाने वाले केले खाने वाले केलों से मुख्तलिफ होते हैं। क्यूबन कच्चे केले काटकर आलू की तरह सब्जी और गोश्त के साथ पकाते हैं। ये केले साइज में छोटे और बदसूरत होते हैं, लेकिन सालन में बहुत अच्छे पकते हैं। इनका पाइन एप्पल भी बदसूरत और कम मीठा होता है। ताहम अमरूद सुर्ख, खुशबूदार और मीठे होते हैं। गन्ने के खेत भी घने होते हैं और गन्ने में मिठास पंजाबी गन्ने से ज्यादा होती है। किसान मेहनती हैं, मगर खाद, कीड़े मार अद्वियात और ज़रूरी आलात की किल्लत की वजह से उनकी पैदावार ज्यादा नहीं होती। लेकिन क्यूबा में शराय ख्वांदगी हैरान कुन हद तक ज्यादा है। 99.75% लोग पढ़े लिखे हैं। आम किसान और भिखारी भी पढ़े लिखे होते हैं। ये बाकायदा पढ़ लिख कर भीख मांगते हैं। सैन फ्यूगिस अमरीकी जमाने में चीनी के व्यापारियों का शहर होता था। समंदर के किनारे व्यापारियों के बड़े बड़े महलात थे। ये महलात अब हुकूमत के कब्जे में हैं। सबसे बड़े महल में सैन फ्यूगिस क्लब बना दिया गया है। हमें इस क्लब में शाम की चाय पीने का इत्तफाक हुआ। वो जगह वाकई कमाल थी। समंदर का किनारा था, गहरी सब्ज घास थी और घास के दरमियान कॉलोनियल स्टाइल की सफेद इमारत थी। बिल्डिंग की चौकी ऊंची थी। बरामदे तक आने के लिए 30 सीढ़ियां चढ़नी पड़ती थीं। वेटर ने बताया, क्यूबा में टेलीविजन पर हफ्ते में 2 दिन इंडियन फिल्में चलती हैं, लिहाजा हमारे ज्यादातर अवाम भारतीय अदाकारों को जानते और हिंदी जुबान समझते हैं। वो हमें हिंदुस्तानी समझ रहा था। हमने जब पाकिस्तान का तारुफ कराया तो उसे बहुत हैरत हुई। आप इससे भारत के सकाफती प्रोपोगेंडे का अंदाजा कर लीजिए। ये क्यूबा में भी बॉलीवुड को दाखिल कर चुका है। हम क्लब में समंदर के किनारे बैठे थे और हमारे सामने सूरज का लावा आहिस्ता आहिस्ता पानी में गोता जन हुआ और उसने फिर पूरे समंदर को आग लगा दी और हम मबहूत होकर वो मंजर देखते रहे। शहर की मेन सड़क फ्रेंच स्ट्रीट है। इसके दाएं बाएं रेस्टोरेंट और सरकारी दुकानें हैं। दुकान में 3 चीजें और 6 मुलाजमीन होते हैं और ये स्टाइल पूरे क्यूबा में कॉमन है। फ्रेंच स्ट्रीट फ्रांसीसियो ने बनाई थी और इस पर डिस्कोज और बार्स भी हैं। मैंने क्यूबा में एक बड़ी हैरान कुन चीज देखी। वहाँ खवातीन माइंड नहीं करती। हमारे सामने लोग आते थे और किसी भी खातून के साथ गपशप शुरू कर देते थे और वो खुश दिली से उनसे गुफ्तगू करती थी। और इस गुफ्तगू के बाद क्या होता था, हम इसका सिर्फ अंदाजा ही कर सकते हैं। खवातीन सयाहों पर बहुत मेहरबान होती हैं। उसकी वजह शायद मुआशरे का बंद होना हो। सैन फ्यूगिस का चौक भी दिलचस्प जगह है। चौक में दरख्तों के दरमियान उन फ्रांसीसी लोगों के मुजस्मे लगे हैं जिन्होंने ये शहर आबाद किया था। चौक की साइड्स पर रेस्टोरेंट और पुरानी सरकारी इमारतें हैं। हर इमारत इसी तरह बाहर से सपाट और अंदर से हैरान कुन थी। हर बिल्डिंग के सहन में दरख्त और फवारे थे। हमें सयाहों के रश की वजह से किसी होटल में कमरा नहीं मिला। आखिर में हमें एक बूढ़ी खातून के घर पनाह मिल गई। क्यूबा में लोग सयाहों को अपने घरों में ठहरा लेते हैं, ताहम ये हर मेहमान की होटल की तरह एंट्री करते हैं और पुलिस को इत्तला देते हैं। बुढ़िया का घर कदीम किले की तरह था। कमरे छोटे थे लेकिन तमाम सहूलियात मौजूद थीं। बुढ़िया की बेटी ग्रेसी अदाकारा थी
اور اسے دنیا کے بارے میں اچھا خاصا نالج تھا۔ ہم اگلے دن سین فیوگس سے ٹرینیڈاڈ چلے گئے۔ یہ کیوبا میں اسپینش لوگوں کا قدیم ترین ٹاؤن تھا، سمندر کے کنارے واقع ہے۔ جنوبی امریکہ کا قدیم ترین چرچ اسی شہر میں ہے۔ گلیاں پتھریلی اور مکان لکڑی کے ہیں۔ گھروں کے اندر صحن میں درخت لگے ہیں اور ہر گھر میں لکڑی کے جھروکے اور کھپریل کی چھتیں ہیں۔ یہ شہر 200 سال پہلے تک غلاموں کی سب سے بڑی منڈی ہوتا تھا۔ گورے افریقہ سے غلام پکڑ کر لاتے تھے اور یہاں فروخت کر دیتے تھے۔ یہ ہر لحاظ سے ایک ایسا شہر ہے جس میں 2-4 دن رہا جا سکتا ہے۔ پرانی گلیوں میں کیفے، بارز اور ریسٹوران ہیں۔ چوکوں میں لائیو میوزک بھی چلتا رہتا ہے۔ ہم نے ٹرینیڈاڈ میں برنچ کیا۔ کھانے کی کوالٹی اور جگہ دونوں کمال تھیں۔ ہمارے ساتھی مخدوم عباس ریسٹوران اور مینیو کے ایکسپرٹ ہیں۔ مینیو پڑھنا، خوراک کا آرڈر دینا اور پھر دادی نانی کی طرح پیار سے کھلانا، میں نے آج تک ان سے بہتر کوئی شخص نہیں دیکھا۔ ہم نے پرانی گلیوں میں بگی کی سیر بھی کی اور نوادرات کی ایک ایسی دکان پر بھی گئے جو شہر کی قدیم ترین دکان تھی۔ دکان کے اندر ہی رہائش اور فیکٹری تھی۔ مالک کے آباء و اجداد 200 سال پہلے اسپین سے آ کر یہاں آباد ہوئے تھے۔ وہ علاقے کی مشہور ترین فیکٹری تھی۔ شاید اسی لیے فیڈل کاسترو نے بھی اس کا وزٹ کیا تھا۔ وہ لوگ ہینڈی کرافٹ بناتے تھے۔ ہر سیاح ان کی فیکٹری ضرور وزٹ کرتا تھا۔ شہر کشیدہ کاری کے لیے بھی بہت مشہور ہے۔ ہم ایک پرانے گھر میں گئے جہاں خواتین کروشیے سے ٹیبل کلاتھ بن رہی تھیں۔ ہمیں ایک بوڑھے نے وہاں سگار بنا کر بھی دکھایا اور آخر میں ہم ایک قدیم کیفے میں چلے گئے۔ وہ 2 منزلہ چھوٹی سی عمارت تھی۔ چھت پر چھوٹا سا صحن تھا۔ ہمیں دیکھ کر گانے بجانے والے وہاں پہنچ گئے اور انہوں نے اسپینش زبان کا کوئی گانا گانا شروع کر دیا۔ کیوبا میں کنویں کی ٹنٹ جیسا ایک ساز بجایا جاتا ہے۔ لوہے کی ٹنٹ سٹینڈ پر کھڑی کر دی جاتی ہے اور پھر اس پر لکڑی کی 2 چھوٹی چھوٹی چھڑیاں ماری جاتی ہیں اور ٹنٹ سے بڑا خوبصورت ردھم نکلتا ہے۔ وہ یہ بجاتے جاتے تھے اور گاتے جاتے تھے۔ ہم نے سبز بیلوں کے نیچے بیٹھ کر شام کی چائے پی اور اپنی آخری منزل سانتا کلارا کی طرف نکل گئے۔ سانتا کلارا کیوبا کا چھٹا بڑا لیکن تاریخی شہر ہے۔ ہم نے راستے میں ایک انتہائی سرسبز اور خاموش وادی دیکھی۔ دور دور تک تاحد نظر جنگلی درخت تھے اور ان پر بیلیں چڑھی تھیں۔ وادی نے ہماری روح تک کھینچ لی۔ ہم نے گاڑی روکی اور سڑک کے ساتھ ساتھ واک کرنے لگے۔ وہاں سناٹا، جنگل کی خوشبو اور ہریالی تھی۔ ٹریفک اور لوگ دونوں نہیں تھے۔ ہم وہاں چلتے ہوئے اپنے دلوں اور روح میں بنتے ٹوٹتے خوابوں کی آہٹ تک سن سکتے تھے۔ آپ کی زندگی میں بعض منظر اور بعض جگہیں ایسی آتی ہیں جنہیں آپ مرنے تک بھلا نہیں سکتے۔ وہ وادی ایک ایسی ہی جگہ تھی۔ وہ اپنے مقام سے نکلی اور سیدھی میری روح کا حصہ بن گئی۔ وہ یادداشت کی ہارڈ ڈرائیو میں اتر گئی۔ سانتا کلارا بھی ایک دلچسپ شہر ہے۔ پرانا بھی ہے، سستا بھی اور متحرک بھی۔ ہم یہاں بھی پیئنگ گیسٹ بن گئے۔ وہ 100 سال پرانا کلونیل سٹائل کا گھر تھا۔ گلی سے وہ صرف ایک دروازہ دکھائی دیتا تھا، لیکن جو ہی وہ دروازہ کھل جاتا تھا تو گھر آپ کے دل میں گھر کر لیتا تھا۔ چھتیں اونچی اور برآمدے 1.5 منزلہ تھے۔ درمیان میں صحن تھا اور صحن میں فوارے کے ساتھ بیلیں لگی تھیں اور سائیڈز پر پام کے درخت تھے۔ مالک اچھا انسان تھا۔ چھت سے گرنے کی وجہ سے اس کی ٹانگ ٹوٹ گئی تھی اور وہ ٹانگ پر پلستر چڑھا کر سارا دن ڈرائنگ روم میں پڑا رہتا تھا۔ گھر میں قیمتی پینٹنگز اور مجسمے بھی تھے اور دیواریں بھی آرٹسٹوں نے پینٹ کی تھیں۔ ہم نے اگلی صبح فوارے کے ساتھ بیلوں کے نیچے بیٹھ کر ناشتہ کیا اور وہ ہماری زندگی کے بہترین ناشتوں میں سے ایک ناشتہ تھا۔ شیف بھی کمال تھا اور ماحول بھی۔ سانتا کلارا رات کا شہر تھا۔ شہر کی ہر گلی اور ہر دوسرے تیسرے مکان سے گانے بجانے کی آوازیں آتی ہیں۔ ریسٹوران بھی اچھے ہیں اور کافی شاپس بھی۔ ہم رات کے وقت ایک کیفے کے سامنے رک گئے۔
پورے کیفے کی دیواروں پر لوگوں نے اپنے نام اور اپنے اپنے محبوبوں کے لیے پیغام لکھے تھے۔ وہ لو محبت کیفے تھا، وہاں بھی لائیو میوزک چل رہا تھا۔ ہم بڑی دیر تک گانا بجانے والوں کے سامنے کھڑے ہو کر گانا سنتے رہے۔ کیوبن گلوکار بڑے دل سے گاتے ہیں، یوں محسوس ہوتا ہے میوزک ان کا دل اور گانا ان کی روح ہے۔ آپ اگر کیوبن کو مارنا چاہتے ہیں تو آپ کیوبا میں صرف گانے بجانے پر پابندی لگا دیں۔ یہ لوگ 2 دن بھی زندہ نہیں رہ سکیں گے، لہٰذا اقوام متحدہ کو ان پر معاشی پابندیوں کی بجائے ان کے خلاف موسیقی کی پابندیاں لگا دینی چاہیے۔ یہ لوگ چند دنوں میں سیدھے ہو جائیں گے۔